अस्सलाम वालेकुम जी। जिस वक्त हम आपसे मुखातिब हैं उस वक्त तक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम की गई एक अदालत ने जनाब शाह महमूद कुरैशी, जो कि सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि PTI के, और जो कि इमरान खान की गैर मौजूदगी के अंदर उन्हें पार्टी का जो है वो कंट्रोल संभालना है, बागडोर संभालनी है। जी हाँ, चौधरी परवेज़ लाई ने नहीं संभालनी, ठीक है। सीनियर वाइस प्रेसिडेंट साहब जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं, जिनको बाज़ लोग, मेरा कहने को दिल नहीं करता, शाह साहब के साथ मेरा एहतराम का रिश्ता है, लेकिन बाज़ शाह साहब के बदख़्वाह जो हैं, जो उनसे जेलस, जो उनके हैंडसमनेस से जेलस है। शाह साहब बड़े हैंडसम आदमी, तो शाह महमूद कुरैशी साहब, शाह महमूद भी दो हैं, एक KP वाला शाह महमूद अलग है, ये पंजाब वाला शाह महमूद अलग है PTI के अंदर। तो शाह महमूद साहब जो हैं वो शाह महमूद है, ये शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, ठीक है। ये इनके साथ कुरैशी इजाफी लगाया गया है ताकि डिस्टिंक्शन रहे और एक दूसरे को पहचानने में आसानी हो जाए। मैं कोशिश की थी है शाह साहब की नकल उतारने की, मेरे गले च कड़ल पे आए, ठीक है। शाह साहब जो हैं उनको ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम की गई अदालत ने 4 रोज़ के लिए फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA के हवाले कर दिया है जिस्मानी रिमांड के ऊपर। शाह साहब अदालत में तशरीफ़ लाए तो वो बहुत खुश थे, मुस्कुरा रहे थे, उनकी शख्सियत का खासा है। वो मतलब कि भारी से भारी बात भी जो है वो करते हुए बड़े मुस्कुरा के और अल्फाज को चबा के बात करते हैं। तो शाह साहब मुस्कुरा रहे थे, लेकिन जो है शाह साहब का ख्याल था कि उन्हें FIA के हवाले नहीं किया जाएगा, उन्हें हवाले कर दिया गया। हवाले तो ईमान मज़ारी साहिबा को भी कर दिया गया है। इस हवाले से भाई ईमान मज़ारी जो है हमारी बेटियों जैसी है, तो मैंने एक ट्वीट किया है, पटवारी मेरी जान को आ गए। मैंने सिर्फ इतना ही अर्ज़ किया है कि देखें, हम आपके इतने ज़्यादा जो वो क्या है वो जनरल साहब हैं शुएब की ना आया होता पूरा शुएब, चलो जनरल शुएब साहब जो हैं वो जिनको देखने के बाद वज़ू वाजिब हो जाता है, वो जनरल शुएब साहब जो हैं यार, वो जो कुछ कर रहे हैं सर जी, वो जनरल शुएब साहब जो हैं वो जो कुछ कर रहे हैं, इस वक्त भी सोशल मीडिया के WhatsApp ग्रुपों के अंदर पूरी तरह गंद मचाया हुआ है उन्होंने। चलिए सोशल मीडिया के ऊपर, YouTube के ऊपर, ट्विटर के ऊपर तो वो आपको अंडरटेकिंग दे गए FIA की कस्टडी के अंदर कि अब उस पर कुछ नहीं करेंगे, लेकिन WhatsApp के ऊपर करते हुए पाए जा रहे हैं। उनका अकाउंट है जिससे वो चीज़ें शेयर करते हैं, आग लगा दो, आग की तरफ फैला दो, ठीक है, मुख्तलिफ़ किस्म की। हम उनको बर्दाश्त करते हैं, और वो जो कुछ कहते हैं, कद्दूसी साहब की बेवाओं के इमामा थे वो, ठीक है, हम उनको जो कुछ कहते हैं तो मेरा मतलब हम उनको कुछ नहीं कह सकते, हम उनको बर्दाश्त करते हैं। आपसे एक ईमान मज़ारी का बर्दाश्त नहीं हो सकी सर जी, ऐत ज़्यादती वाली गल है। लेकिन खैर ए जुमला मैं कर देता, उस तो बाद पटवारियाँ ने मेरी वो पद उड़ाई है, वो मेरी ऐसी की है और कहा कि आइंदा ना करना है, नहीं तो अनवान फॉलो कर देंगे। देखें मैंने कितनी बड़ी रिस्क के ऊपर जो है वो ये बात की है। लेकिन बहरहाल ईमान मज़ारी साहिबा को भी आज 2 दिन के लिए भी, और अली वज़ीर को भी, अली वज़ीर साहब को तो खैर आबादत पड़ गई हुई है, उनको तो रखा ही सारी अरसा जेल में गया है 5 साल। लेकिन ये है कि ईमान मज़ारी जो हैं उनको भी जुडिशल नहीं, मेरा ख्याल जुडिशल पे भेज दिया 2 दिन के रिमांड के ऊपर, या 2 दिन का तो फिर पुलिस का ही होगा ना। बहरहाल उनको भी रिमांड पे भेज दिया। लेकिन हमारा इशू जो है वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम होने वाली अदालत। अब ये अदालत कैसे कायम हुई? ये अदालत इस तरह से कायम हुई कि एक कानून गया 2 अगस्त को, एक गया 8 अगस्त को। 10 दिन के अंदर अगर सदर ने इस कानून को के अंदर कोई तरमीम चाहनी है या इसको मुस्तरद करना है, तो वो उसकी वजूहात बयान करने के बाद वापस भेज देते हैं पार्लियामेंट को कि इसके ऊपर दोबारा गौर करें। फिर पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन होता है, और जॉइंट सेशन में भी अगर वो बिल पास हो जाता है तो फिर सदर के पास जाता है। सदर साहब अगर दस्तखत नहीं करते तो फिर वो अगले 10 दिन के लिए अगर वो रख छोड़ते हैं उसको और दस्तखत नहीं करते तो वो कानून ऑटोमेटिकली कानून बन जाता है, वो बिल जो होता है। लेकिन पहली बारी बददियानती तो ना करो सर, अगर सदर साहब के पास पहली दफ़ा बिल जाता है और वो वापस नहीं भेजते,
اس کو ریجیکٹ نہیں کرتے اور اپروول کے سائن نہیں کرتے، اور اگر وہ قانون پڑا رہے، وہ بل پڑا رہے، تو 10 دن بعد وہ آٹومیٹیکلی قانون بن جاتا ہے، ڈیمڈ۔ تو ڈیمڈ سمجھ کے کہ جناب یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ والا اور آرمی ایکٹ والے دونوں قوانین جو ہیں وہ اگر صدر صاحب واپس لوٹا دیتے اس کی ریزننگ کرنے کے بعد، تو پارلیمنٹ تو تھی نہیں، تو معاملہ گیا کھو کھاتے، ٹھیک ہے نا، معاملہ گیا کھو کھاتے۔ تو کھو کھاتے اگر معاملہ چلا جاتا تو پھر صدر صاحب نے صدر بھی تو رہنا تھا اور دونوں گھروں کو راضی بھی رکھنا تھا، پنڈی کو جی ایچ کیو کو بھی راضی رکھنا تھا اور اپنی پارٹی کو بھی راضی رکھنا تھا۔ تو جی ایچ کیو کو تو انہوں نے راضی کیا یہ کہہ کے کہ جناب میں نے سائن ہی نہیں کیا اس کے اوپر، نہ اسے واپس بھیجا نہ سائن کیا، یعنی کہ وہ آٹومیٹیکلی قانون بن گیا۔ پارٹی کو انہوں نے راضی کرنے کی کوشش کی ہے اپنا ٹویٹ کر کے، لیکن اس کے فوراً بعد جو ہے عاطف خان صاحب جو امریکہ کے اندر عمران احمد خان نیازی کی لابنگ کرنے کے لیے لیموزینیں چلا چلا کے پیسے اکٹھے کرتے ہیں اور پھر وہ خرچ کرتے ہیں، اور وہ جو لابنگ فرم جو ہے جس کو $24,000 پر منتھ ملتا ہے، اور وہ جو فرم جو ہے اس کے ذریعے پھر عمران احمد خان نیازی کے لیے امریکی دفتر خارجہ کی بریفنگ میں سوالات کرواتی ہے، امریکہ کے مختلف نامعلوم ویب سائٹ کے اوپر ان کے انٹرویو چھپواتی ہے، اور اس انٹرویو کو پنجاب کے اندر، پاکستان کے اندر یوتھیے جو ہیں باقاعدہ اس کو جھومتے ہیں، اس کے اوپر جو ہے وہ گھنگرو توڑتے ہیں، اس کو فائنانس کرتے ہیں جناب عاطف خان صاحب۔ ویسے عمران احمد خان نیازی کے مشیر بھی رہ چکے ہیں پاکستان میں، جب وہ تھے مقیم وہ امریکہ میں ہی ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے جناب فوری طور پہ جو ہے وہ اینتھنی بلنکن صاحب کو وہ ٹویٹ جو تھا کوٹ کر کے تو کنیکٹ کیا اور کہا دیکھو پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، یعنی کہ دکھانا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر آئینی نظام جو ہے وہ دھڑام سے گر پڑا ہے، دکھانا اصل میں یہ مطلوب ہے۔ اور ساتھ میں کہا گیا جی امریکہ اس کے اندر مداخلت کرے، یہ وہی امریکہ ہے جس نے سائفر کے ذریعے سازش کر کے عمران احمد خان نیازی کی حکومت کو چلتا کیا تھا، یہ وہی امریکہ ہے، اور جس کے اوپر سوری، میرا مطلب ہے جڑا بھی سوری سی یہ اضافی اس کے اندر اس نے آبزرویشن دیتے ہوئے پوری اپوزیشن کو غدار قرار دیا تھا، یہ وہی امریکہ ہے کہ امریکہ کے ایجنٹ اور غدار قرار دیا تھا سوری نے پارلیمنٹ میں اسپیکر کی کرسی کے اوپر بیٹھ کے، اسی جو ہے اسی امریکہ سے، اسی امریکہ کے وزیر خارجہ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، کون؟ پی ٹی آئی کے مین فائنانسر کے پائجن ہے، دیکھو کتنا ظلم و ستم، جور و ستم ہو گیا پاکستان میں ہمارے اوپر، آئینی سٹرکچر جو ہے وہ کولیپس کر کے گر گیا ہے، اس لیے اب آپ مداخلت کریں اور پاکستان کے اندر انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے سٹیٹمنٹ دیں۔ اب یہ جو ہے نا کہ یزید سے بھی دوستی اور حسین کے ساتھ بھی، یہ والا جو ان کا طریقہ کار ہے کہ قانون آپ منظور نہ کریں، اس کو واپس بھیج دیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ قانون جو ہے یہ اس کے اندر بڑی خوفناک قسم کی وائلیشن ہے، کل کو آپ کو اور مجھے بھی بھگتنا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ مطلب کہ چلیں کوئی ہمیں ٹیگ کر دیتا ہے، کوئی بھی پوسٹ جو ہے آپ کو یا مجھے ٹیگ کر دیتا ہے، اور ٹیگ کرنے کے بعد اس کے بعد اپنی پوسٹ ڈیلیٹ کر لیتا ہے، لیکن وہ ہماری جو ہوگی نا ٹائم لائن اس پہ وہ شو ہو رہی ہوگی اور آپ رگڑے جائیں گے۔ کسی نے بھی آپ کو پھنسانا ہے نا سوشل میڈیا کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر، فیس بک کے اوپر، وہ اپنی ٹویٹ جو ہے نا وہ آپ کو ٹیگ کرے گا، اور ٹیگ کرنے کے بعد اس کے بعد وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کر دے گا، آپ کے ٹائم لائن کے اوپر وہ شو ہو رہی ہوگی، ایف آئی اے آپ کو یہاں سے پکڑ لے گی، آیا پتر ادھر، ٹھیک ہے؟ تو کسی کو بھی پھنسانا آسان ہو جائے گا، کسی کو بھی ملائن کرنا آسان ہو جائے گا۔ تو خیر جی یہ تو ایک میں نے کہا کہ جملہ مترجہ آ جائے۔ اپنا عارف علوی صاحب نے اپنی طرف سے پوری ڈبل گیم کھیلنے کی کوشش کی ہے، پکڑے گئے ہیں، لیکن پکڑا جو ہے وہ شاہ محمود قریشی گیا ہے۔ ایک شاہ محمود قریشی صاحب 4 دن کے لیے ایف آئی اے کے حوالے ہو گئے ہیں۔ اب ایف آئی اے والے جو ہیں وہ منہ کے اوپر ماسک بھی باندھ رہے، بڑے بڑے ڈاٹے باندھ رہے ہیں اپنے سروں کے اوپر، کیونکہ شاہ صاحب نے جب بولنا ہے تو تھکاں پینیاں نے منہ دیتے،
وہ میرا ایک مشہور فقرہ ہو گیا کہ شاہ صاحب کو جو ہے اس وجہ سے گرفتار کیا گیا کہ جو امریکہ اور آسٹریلیا کے پچھلے دنوں آسٹریلیا اور یورپین یونین کے سفراء جو تھے آسٹریلیا کے سفیر کے گھر کے اوپر جو انہوں نے ناشتہ کروایا اور پھر وہاں پہ جا کے بتایا کہ آپ کو عمران خان کی رہائی کے لیے مداخلت کرنی چاہیے. اس دوران جو تھا شاہ صاحب نے جب بریفنگ دی تو انہوں نے شکایت کر دی حکومت پاکستان سے کہ اے بھائی ہے نا ساڑے منہ چ تکاں سٹدا رہے ہیں. اے خاکسار نے ایک ٹویٹ کی سی ایویں مزاحیہ قسم دی. تو خیر جناب یہ ہے جی اب تک کی صورتحال. شاہ صاحب اب تک آفیشلی 4 دن کے لیے تلے جا چکے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.